अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फ़ारूक शेख। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग तीसरे रोज़ में दाखिल हो चुकी है और ईरान को यकीनी तौर पर पहले ही दिन बहुत बड़ा सेटबैक मिला जब ईरानी सुप्रीम लीडर रहबर आला आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत की खबर मौसूल हुई। इसके ऊपर भी तज्ज़िया तबसरा करेंगे, लेकिन इस वक्त सूरत हाल कुछ यूँ है कि अमेरिका की तरफ से भी ईरान के ऊपर गाहे गाहे निशाना बनाया जाता है मुख्तलिफ़ तनसीबात को, इसराइल की तरफ से ऑफ कोर्स, और फिर ईरान भी जवाबी कार्रवाई के नतीजे में जो गल्फ़ ममालिक हैं आसपास, वहाँ पर अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाता है, जिसके नतीजे में इस वक्त जीसीसी में बड़ा गम गुस्सा पाया जा रहा है, तशवीश पाई जा रही है। गुज़श्ता रोज़ से ही हम देख रहे हैं मुख्तलिफ़ कोशिशें भी की गई इंगेजमेंट की, फिर जॉइंट प्रेस स्टेटमेंट्स भी सामने आ रही हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि ईरान जो बरादर ममालिक हैं आसपास उनको कम अज़ कम निशाना ना बनाए। लेकिन हम देख रहे हैं कि ईरान की स्ट्रैटजी थोड़ी मुख्तलिफ। इसके साथ साथ अमेरिका ने ये वाज़े कर दिया है, एक तो कि रजीम चेंज उनका हदफ है, दूसरा अमरीकी सदर ने आज सुबह खिताब करते हुए कहा कि जब तक अहदाफ पूरे नहीं हो जाते वो किसी सूरत रुकेंगे नहीं, और एक टाइम लाइन डोनाल्ड ट्रंप ने दी है। वो कहते हैं ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, ये जो जंग है, ये 3 से 4 हफ्ते तक जारी रह सकती है। ऐसी सिचुएशन में बहुत ही सूरत हाल तशवीशनाक, न सिर्फ इस खित्ते यानी मशरिक़ वस्ता के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि अब हम देख रहे हैं एक एक करके जो बाकी स्टेक होल्डर्स भी हैं, बाकी दुनिया भी है, इसमें कुछ ना कुछ अपना वेट डाल रही है। जैसे अमेरिका के इत्तेहादी जो हैं मुख्तलिफ, जिसमें फ्रांस, जर्मनी, यूके वगैरह, उन्होंने इस बात का इजहार किया है कि वो इस सिचुएशन में दिफा के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस के ऊपर गौर कर रहे हैं। यूके की तरफ से बड़ी हैरान कुन और इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट आई जब उन्होंने कहा कि वो अमेरिका को मखसूस दिफाई पर्पसेस के लिए अपनी जो एसेट्स हैं वो शेयर करने को तैयार हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये बनता है कि ये जो कशीदगी है, इसमें कमी कैसे लाई जाए इस वक्त, जो कि पूरी दुनिया के लिए बड़ी बाइस तशवीश है। अब से कुछ देर पहले हमारे नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब खिताब कर रहे थे। उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान भी तमाम तर सिफारती वसाइल बरूए कार ला रहा है ताकि कशीदगी में कमी लाई जा सके। इसके ऊपर भी बात करेंगे, बट ब्रॉडर सवाल यही कि पूरी दुनिया को इस सूरत हाल के ऊपर तशवीश हो क्या जिससे मामलात थोड़े संभल सकें या कशीदगी में कमी आ सके। हमें ज्वाइन करें सारी डिस्कशन के लिए सुहेल वड़ायत साहब, सलीम साफ़ी साहब, इरशाद भट्टी साहब, बेनज़ीर शाह साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल वड़ायत साहब, आपसे हम शुरू करना चाहेंगे। सर, पहले तो मेरा ख़्याल है इसको भी हमारे लिए थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में डालिएगा कि जंग के पहले ही रोज़ रहबर आला का, ईरानी रहबर आला का शहीद हो जाना, इसका इम्पैक्ट आप क्या समझते हैं होगा इस सारे के सारे मामले के ऊपर, और इस पूरी के पूरे कॉन्फ्लिक्ट में, जंग में कैसे या क्या मुमकिन भी है इस वक्त हालात को संभालना या नहीं? बहुत शुक्रिया जी अलीना। पहली तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि बड़ा ही बहुत बड़ा सानिया है हमारे पड़ोसी मुल्क में आयतुल्लाह अली ख़ामनेई साहब की शहादत का, और उसमें सब हम गम में शरीक हैं। और लेकिन ये जो अलमिया है, ये बड़ी देर से दीवार पर लिखा नज़र आ रहा था। उसकी वजह यह है कि हम ये देखते हैं कि ये मामला गज़ा से शुरू हुआ। गज़ा में इनका एक यूनिट है इजराइल का, जिसको 2800 कहते हैं। ये इंटेलिजेंस बेस्ड है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लोगों को प्रेस किया जाता है और फिर ठिकाने लगाया जाता है। तो ये गज़ा से मामला शुरू हुआ, फिर लेबनान में गया, शाम में हमने देखा यही चीज़ शाम के अंदर हुई, फिर ईरान के अंदर हुई, और फिर अल्टीमेटली ये सिलसिला फैलता फैलता आपने देखा कि पूरे मिडिल ईस्ट तक छाया, और आखिर में ईरानी गवर्नमेंट जो है उसके कायद जो रूहानी सुप्रीम लीडर है उन तक मामला पहुंच गया। पहली तो बात यह है कि जो मुस्लिम दुनिया है, कोई इसमें इत्तेहाद, इत्तेफाक, कोई आपस में कोऑर्डिनेशन बिल्कुल नजर नहीं आया, बल्कि टोटली मिसट्रस्ट है। और ईरान, मेरा ख्याल है ईरान के साथ पाकिस्तान ने तो खुल के हमदर्दी का भी इजहार किया है, लेकिन बज़ाहिर जो चीज़ें लीक हो रही हैं उसमें ऐसा लगता है कि कोई भी मुस्लिम मुल्क ने, किसी ने भी खुलकर ना अमेरिका को कहा ना किसी और दुनिया को कहा कि कोई जंग बंदी भी करवा सके।
तो इसका नतीजा ये होता है कि ये सारे मुल्क जो इस्लामी मुल्क हैं, 53 ये नौबादियाती निज़ाम के बाद आज़ाद हुए थे और बड़ी मुश्किल से इन्होंने आज़ादी के सांस लेना शुरू किए थे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो जो मुल्क इस अनाद के अंदर, इस दुश्मनी के अंदर आ रहा है, चाहे वो लीबिया है, चाहे इराक है, चाहे शाम है, वो बजाय इसके कि वहाँ पे अगर हुकूमत भी तब्दील हुई तो कुछ बेहतरी आए, नहीं हो रही। बल्कि ये मुल्क आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि सब तबाही की तरफ, अनारकी की तरफ और जवाल की तरफ जा रहे हैं। तो मुस्लिम दुनिया के लिए ये एक अजीब सवाल है कि क्या आपकी जो स्ट्रेटजी है पिछले 70 साल से, 100 साल से, क्या वो आपको ठीक तरफ ले जा रही है या हमें सरतपा नुकसान ही होते रहेंगे? सरतपा अगर कोई मुस्लिम दुनिया का वजूद है तो उसमें आए दिन इस तरह के नुकसानात और एक एक करके सबका काबू आना और फिर निशाना बनना, ये बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। या हमारी क्या सोच में कोई जो है तब्दीली लाने की ज़रूरत है, स्ट्रेटजी में तब्दीली लाने की ज़रूरत है, हम कहाँ गलत हैं, कहाँ सही हैं। कि मुझे लगता है कि इस पर आज अब तो खातमुन नबीन तो आ चुके, अब उसके बाद तो किसी रसूल ने नहीं आना। अब तो ये जो मादी इंसान है, ये जो फानी इंसान है, इन्होंने ही फैसला करना है कि अपनी हिकमत अमली को, अपनी जो फायदा नुकसान है मुस्लिम दुनिया को, इस पे सोचे और जहां जहां गलतियां हैं उनकी इस्लाह करें। और अदरवाइज मुझे तो साफ लग रहा है कि हर एक को बारी बारी जो है वो नुकसान पहुंच रहा है और ऐसा नुकसान पहुंच रहा है कि वो दोबारा उठने के काबिल भी नहीं हो रहा। तो मेरी तो यही बस आज सबमिशन है। सही। लेकिन सुहेल साहब, आप हमेशा से दाई रहे हैं मुज़ाकरात के, बैठकर बात करने के। इस सूरत हाल में क्या आप समझते हैं इसकी गुंजाइश है या अभी नज़र नहीं आ रही? जरूरत है जी, मशरक और मगरब में डायलॉग की जरूरत है, सिविलाइजेशनल डायलॉग की जरूरत है। मुस्लिम दुनिया और गैर मुस्लिम दुनिया से मुज़ाकरात की जरूरत है। यही तो वो वजह है जिसकी वजह से ये सब लड़ाइयाँ हो रही हैं कि अगर हर मामले का हल ताकत है, चाहे वो अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है या हमारे जहादी इस्तेमाल करते हैं या हमारे इंतहा पसंद करते हैं, तो फिर उसका नतीजा तो हमारे सामने आ रहा है कि भाई उसके नतीजे में कोई किसी एक मुस्लिम दुनिया के मुल्क को फतह नहीं है मिल रही, बल्कि सारे नीचे ही जा रहे हैं। और जब किसी को मार पड़ रही होती है तो कोई उसकी मदद को भी नहीं आता, कोई ज़ाहिरी मदद को भी नहीं आता और खुफिया मदद को भी नहीं आता। तो जब तक अपनी स्ट्रेटजी के अंदर, अपने स्टांस के अंदर कोई नुमाया तब्दीलियां नहीं आती, मुझे तो बड़ा अफसोस हो रहा है कि हम ना, हमारा कोई मुकाबला दुनिया की तालीम से है, ना टेक्नोलॉजी से है, ना इंफॉर्मेशन से है। इन्हीं चीज़ों में ये जो अभी सारे हालांकि वहाँ हाँ, पे मिसाइल मिसाइल जिस तरह से गिरे हैं और जिस तरह से उन्होंने सही निशाने पे मारे हैं, इसके लिए जहाँ जासूसी की ज़रूरत होगी, दुरुस्त जासूसी की, गद्दारों की ज़रूरत होगी, वहाँ टेक्नोलॉजी ने जो है बगैर बूट्स उनके ज़मीन पर उतरे, ग्राउंड्स पर उन्होंने सारे इन मुल्कों को फतह किया है। तो ज़ाहिर है इसके ऊपर एक बहुत बड़ी सोच की तब्दीली की ज़रूरत है कि जिससे हम दोबारा कम से कम खड़े हो सके और हर मुसलमान को भी ये हक हो कि वो भी दुनिया में बराबरी, खुशहाली और तरक्की का ख्वाब दे सके। लेकिन जिस रास्ते पे हम जा रहे हैं या जिस रास्ते पे मगरबी दुनिया जा रही है, उसे तो ऐसा लगता है कि हम जो क्लैश है इनएविटेबल है और उसके नतायज जो है वो सिर्फ मुस्लिम दुनिया ही नहीं, सारी दुनिया के लिए खतरनाक है। अच्छा, इसके इशारे कुछ मिल भी रहे हैं, जैसे अब यूरोपीय ममालिक के भी रद्द अमल सामने आ रहे हैं। बेनज़ीर,
ایک طرف تو یہ مغربی دنیا یا یورپی ممالک جو کہ ظاہری بات ہے امریکہ کے ساتھ اپنی الائنس شو کر رہے ہیں، دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں گلف ممالک ایک طرف سے ایران ظاہری بات ہے وہاں پر ایسٹس کو نشانہ بھی بنا رہے جو امریکی ہیں یا ان کو اپنی اس وقت ایگزسٹینشل کرائسس نظر آ رہا ہے، تو کیا سمجھتی ہیں کیا کوئی ایسا اس وقت درمیان میں فیکٹر رہا ہے جو کہ معاملات کو ٹھنڈا کر سکے، یا اس وقت ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایران کہیں نہ کہیں بالکل آئسولیٹ ہو گیا ہے؟ علینا، ایران آئسولیٹڈ تو ہے، لیکن اس وقت جو میری رائے میں، شاید میری تھوڑی سی آئیڈیلسٹک سی تھنکنگ ہے، لیکن میرے خیال سے اس وقت جو ایک یونائٹڈ فرنٹ کی ضرورت ہے، اور وہ آنی چاہیے گلف ممالک کی طرف سے، کیونکہ اس وقت وہ ان دا لائن آف فائر ہیں۔ اور یہ گلف ممالک کون سے ہیں؟ ٹرکی، عمان اور سعودی عربیہ۔ ان میں سے دو ممالک وہ ہیں جنہوں نے ابھی ماضی میں ثالثی کا کردار ادا کیا، اور سعودی عربیہ کیونکہ وہ ڈائریکٹ ان دا لائن آف فائر ہے۔ مجھے پتا ہے اس وقت امریکن میڈیا میں بہت سی خبریں آ رہی ہیں سعودی عربیہ کے خلاف، لیکن مجھے نہیں لگتا، اور ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ وہ اپنی ایئر اسپیس نہیں استعمال کرنے دے رہے تھے، اور ان کی یہی کوشش تھی کہ اس معاملے کو ٹھیک کیا جائے۔ تو میرے خیال سے ایک یونائٹڈ، ایک جوائنٹ فرنٹ کی ضرورت ہے گلف ممالک کی طرف سے، زور دیا جائے امریکہ پہ، کیونکہ اگر کوئی اس جنگ کو روک سکتا ہے اس وقت تو وہ صرف اور صرف امریکہ ہے۔ ان کا اسرائیل پہ بھی لیوریج ہے، اور ایران ہم نے دیکھا ہے ماضی میں بھی کوشش کر رہا تھا کہ بات چیت سے اس معاملے کو حل کیا جائے، اور ہمیں یہ بھی امید کرنی چاہیے کہ مزید ممالک جو ہیں اس میں شامل نہ ہوں اس جنگ کے اندر۔ ابھی آپ نے جیسے بتایا کہ یو کے نے کہا ہے کہ ان کی جو دو بیسز ہیں جس میں ایک ڈیگو گارسیا ہے اس کو وہ امریکہ کو استعمال کرنے دیں گے، پھر سعودی عربیہ کی طرف سے بھی کچھ اس قسم کی بیانات آ رہے تھے، تو اگر یہ معاملہ اور پھیلتا ہے تو اور زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی جو بہت اب کلیئرٹی آ رہی ہے، وہ جو امریکن میڈیا میں اب جو رپورٹس آ رہی ہیں اور جو ڈونلڈ ٹرمپ کا اپنا انٹرویوز جو دے رہے ہیں، اس سے کلیئرٹی یہ آ رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگ تو شروع کر دی، لیکن ان کے پاس کوئی اینڈ گیم نہیں تھی۔ ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ جو ان کا مقصد تھا رجیم چینج کا، یہ وہ حاصل کیسے کریں گے، اور یہ ہمیں کیسے اندازہ ہو رہا ہے۔ اب انہوں نے نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو دیا جس پہ جب ان سے ایران کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے بار بار کہا کہ دیکھیں جیسے وینزویلا میں ہوا تھا، وینزویلا میں ہم نے ان کے صدر کو اٹھا لیا، اس کے بعد جو ان کی دوسری حکومت آئی انہوں نے تو بالکل سرنڈر کر لیا، وہ ساری ہماری باتیں مان لی۔ ایسا ایران میں نہیں ہوا، آپ نے خمینی کو مارا لیکن اس کے بعد کی جو حکومت ہے انہوں نے سرنڈر نہیں کیا۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی لیک آف انڈرسٹینڈنگ ہے امریکہ میں اس وقت جو حکومت ہے خطے کے بارے میں، اس پورے ریجن کے بارے میں اور ایران کے بارے میں، جو وینزویلا کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں۔ ایران ایک بہت بڑا ملک ہے، وہاں پہ بہت زیادہ پاور سینٹرز ہیں، وہ ایک اس وقت اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک اور انٹرویو میں پوچھا گیا تو اس میں انہوں نے کہا کہ جو ایران کے فوجی ہیں وہ خود ہی اپنے ہتھیار پھینک دیں گے لوگوں کے سامنے، ایسا بھی نہیں ہوا۔ پھر وہ بار بار یہ بھی کہتے رہے کہ ہم خمینی کو ماریں گے تو اس کے بعد جو ہے لوگ خود ہی سڑکوں پہ نکل آئیں گے اور آ کے حکومت کو گرا دیں گے، ایسا بھی نہیں ہوا۔ اور ایلینا جو سب سے حیران کن میرے لیے انٹرویو تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے کچھ کینڈیڈیٹس آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں ایران میں، جب ہم خمینی کو ماریں گے تو اس کے بعد یہ وہ لوگ ہیں جو حکومت بنائیں گے، پھر ہم ان سے بات چیت کریں گے۔ لیکن پھر ٹرمپ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو تو مار دیا گیا سٹرائکس میں۔ تو اسی سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی کلولیسنس ہے اور کتنا یہ خطرناک ہے کہ آپ نے جنگ شروع کر دی لیکن آپ کی پلاننگ کتنی بالکل ہی مس کیلکولیٹڈ اور مس ہینڈل کیا گیا، جس کی وجہ سے بہت سے جو صحافی ہیں امریکہ میں وہ اس کو آپریشن ایپک فیوری کو اب ایپک بلنڈر کہہ رہے ہیں۔ تو الینا یہ جو اس وقت سچویشن ہے، مجھے لگتا ہے ایک اور شاید دباؤ جو ڈونلڈ ٹرمپ پہ پڑ سکتا ہے اس وقت، وہ ہے شاید امریکہ میں جو لوگ ہیں ان کی طرف سے، کیونکہ ابھی مڈ ٹرم الیکشنز آ رہے ہیں نومبر میں، اور وہاں پہ اور ابھی ہم نے جیسے سنا کہ 3 امریکی فوجی جو ہیں ان کی جانیں چلی گئی ہیں، پھر ٹرمپ کہہ رہے ہیں اور بھی کیجولٹیز ہو سکتی ہیں۔ پھر یہ بھی ہو رہا ہے کہ امریکہ میں پولز آ رہے ہیں جو بتا رہے ہیں ہمیں کہ وہاں پہ یہ جنگ کتنی ان پاپولر ہے۔ تو شاید یہ بھی کچھ فیکٹرز ہیں جو انٹرنلی امریکہ میں دباؤ ڈال سکتے ہیں۔ ایک اور چیز الینا ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اب اس وقت امریکہ میں جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ بیک ٹریک بھی کر رہی ہے۔ اب آپ دیکھیں وہ ریپبلکن ایک ہیں سینیٹر، ان کا نام ہے مائک ٹرنر، انہوں نے ٹی وی پہ آ کے کہا کہ مائیکل روبیو نے ان سے کہا کہ ہمارا تو کبھی پلان ہی نہیں تھا کہ ہم خمینی کو ماریں، ہمارا تو کبھی پلان ہی نہیں تھا کہ ہم رجیم چینج لائیں۔
پھر اس کے بعد جو پینٹاگون کے افسران ہیں انہوں نے جا کے کانگریس میں کہا کہ ہمیں تو کوئی خطرہ ہی نہیں تھا ایران سے. تو یہ اب لگتا ہے کہ تھوڑی سی بیک ٹریکنگ بھی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ بھی یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 ممالک کے ذریعے سیز فائر کرنے کی کوشش کی ہے ایران کے ساتھ، جس میں ایک اٹلی تھا، دوسرا ملک کون سا ہے مجھے نہیں پتا. لیکن ایران اس وقت نہیں مان رہا، اور ایران کی جو اسٹریٹجی ہے لینا وہ یہی لگتی ہے کہ یہ جو سارے ممالک ہیں جو امریکہ کے ساتھ ہیں، جیسے یہ یورپین ممالک ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا جائے. جو گلف ممالک ہیں جو ایران کو لگتا ہے کہ ایک ڈبل گیم کھیلتے ہیں ہمارے ساتھ، ان کو ٹارگٹ کیا جائے تاکہ ان کو اتنا نقصان ہو کہ پھر یہ سب ایک سیریس ڈائیلاگ کریں اور آ کے نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ بیٹھیں. اچھا، یہ جو آپ نے امریکہ کے انٹرنل پریشر کی بات کی نا، اس کے اوپر میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں کیونکہ آئی تھنک یہ بڑا اہم فیکٹر ہے، اس کے اوپر مزید بات کرنے کی ضرورت ہے. بٹ سلیم صافی صاحب، سر آپ کہیے گا، ایرانی سپریم لیڈر کی شہادت، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے جو امریکہ جس طرح سے کیلکولیٹ کر کے چل رہا تھا کہ شاید ٹریگر ہو جائے رجیم چینج ایران میں، امریکہ کی وہ اسٹریٹجی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوئی ہے، یا جس طرح سے آج ٹرمپ نے بولا ہے کہ 3 سے 4 ہفتے تک وہ مزید اس جنگ میں رہیں گے جب تک ان کو اہداف حاصل نہیں ہو جاتے، باہر نہیں نکلیں گے، اس کے بغیر امریکہ واپس نہیں آنے والا، یا کوئی نہ کوئی فیس سیونگ ہو سکتی ہے درمیان میں امریکہ کے لیے بھی؟ وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہوا ہے، اور اس مرتبہ تو یہ واضح ہے کہ امریکہ کا اور اسرائیل کا اصل مقصد وہ ایران میں رجیم چینج تھا. تو رجیم چینج کو آیت اللہ خامنئی کی شہادت نے بالکل ناممکن تقریباً بنا دیا ہے، کیونکہ ایک نہ صرف یہ کہ ایرانی لوگ اس کی وجہ سے اکٹھے ہو گئے، ان کی شخصیت ایسی تھی، ان کا مقام اور مرتبہ ایسا تھا کہ وہ صرف ایرانی مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ ایران سے باہر بھی، خصوصاً اہل تشیع کے لیے وہ انتہائی ایک متبرک ہستی ان کو سمجھا جاتا تھا. تو اس عمر میں ان کو شہید کر کے امریکہ نے وہ منزل ایران میں جو رجیم چینج کا تھا وہ منزل میرے خیال میں دور کر دیا ہے، اور ایرانیوں کو اکٹھا کر دیا ہے. نہ صرف ایرانیوں کو اکٹھا کر دیا ہے بلکہ پورے خطے میں ان کے ساتھ ہمدردی کی ایک لہر دوڑ گئی ہے اس کی وجہ سے. لیکن صافی صاحب تھوڑا سا یہ بتائیے گا نا کہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیلی وزیر اعظم کے بیانات چل رہے ہیں، خاص کر ہم نے مختلف جو سوشل میڈیا کے اوپر پیغامات ہوں، یا ہم نے مختلف وہ شخصیات جو کہ ایران سے وابستہ رہی ہیں جیسے شاہ ایران کے بیٹے وغیرہ، وہ یہ کہتے ہوئے سنے گئے ہیں کہ ہم تب تک نہیں پیچھے ہٹیں گے جب تک ایران کی حقیقی آوازیں باہر نہیں آ جاتی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر امریکہ بہت زیادہ ہیمر ان کرے گا تو کہیں نہ کہیں اپنا آبجیکٹیو اچیو کر لے گا، یا یہ ناممکن سا نظر آتا ہے؟ کیونکہ ابھی تو ہم تیسرے دن میں ہیں اس جنگ کے، امریکہ تو کہتا ہے کہ ہفتوں تک وہ پیچھے نہیں ہٹے گا. مجھے وہ مشکل نظر آتا ہے، اور خصوصاً خامنئی صاحب کی شہادت کے بعد جتنے لوگ جس جذبے کے ساتھ تہران کی سڑکوں پہ نکلے، حالانکہ ان کی حکومت کی طرف سے ان کو یہ کہا گیا تھا کہ وہ تہران کو خالی کر دے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتی ہیں کہ کتنا ایک ایموشنل ان کے ساتھ اٹیچمنٹ تھی اس کی. تو اسرائیلی وزیر اعظم کی یہ خوش فہمی تو رہے گی، خود ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی. ڈونلڈ ٹرمپ تو اس کو ونزویلا سمجھ رہے تھے، اور اسی خیال نیت سے انہوں نے ایران پہ بھی حملہ کر دیا. لیکن ظاہری بات ہے کہ نہ ایران وہ ہے ونزویلا ہے، اور نہ ایرانی لوگ اسی طرح کی سوچ رکھتے ہیں، اور خود ان کا جو پولیٹیکل نظام ہے وہ بھی تحت اتنا جڑا ہوا ہے کہ اتنی آسانی کے ساتھ ان کی رجیم چینج کروانا میرے خیال میں یہ ان کے لیے پاسبل نہیں ہے. دوسرا، خصوصاً جو ہم اپنے ملک کی اگر بات کریں کہ پاکستان کو سب سے بڑی آزمائش سے دوچار کر دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اس اقدام کے ذریعے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کھل کے اگر اسرائیل کے ساتھ کوئی ملک کھڑا ہے تو وہ انڈیا ہے. آج بھی انڈین پرائم منسٹر نے نیتن یاہو سے بات کی ہے، اور اب ایک طرف ان کا کیمپ ہے، دوسری طرف پاکستان نے اپنی ہمدردی ظاہر کی ہے ایران کے ساتھ، لیکن تیسری طرف جو گلف ممالک ہے
ان کے ساتھ بھی پاکستان کے برادرانہ تعلقات ہیں جن کو ایران نے نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے. تو پاکستان کے لیے ان میں سے رستہ نکالنا وہ انتہائی مشکل ہو گیا ہے، خصوصاً جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اب پاسٹ میں جو تعریفیں کی ہیں پاکستانی حکمرانوں کی، اس وقت اگر وہ تعریف کرے تو الٹا وہ ان کے لیے مصیبت بن جاتی ہے. اور پھر پاکستان کی طرف سے ایک ایسے شخص کو کہ جو دنیا میں ایک جارح کے طور پہ سامنے آیا ہے، تو ان کو نوبل پیس پرائز کے لیے نامینیٹ کرنا ظاہری بات ہے کہ وہ بھی پاکستان کے لیے اب ایک تانا بن گیا ہے. تو میرے خیال میں اس میں جو سب سے زیادہ جو ملک جو ممالک مشکل صورتحال سے دوچار ہوئے ہیں اس میں اب پاکستان، کیونکہ پاکستان کے لیے چوائس کرنا ہے ایران میں اور امریکہ میں شاید آسان ہوتا، لیکن ایران اور گلف ممالک میں چوائس کرنا پاکستان کے لیے بڑا مشکل ہے. سر لیکن پاکستان کو چوز کرنا ہے یا پاکستان کو درمیان میں کوئی ثالثی کا کردار ادا کرنا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ ٹینشنز کیسے کم کی جا سکتی ہیں؟ نہیں، پاکستان میرے خیال میں وہ تو پاکستان کے لیول سے اوپر کی بات ہے شاید کہ امریکہ کو قائل کروا دے یا اسرائیل کو قائل کروا دے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ اسرائیل بھی ہے اور اسرائیل اور پاکستان کے تعلقات نہایت خراب ہے. البتہ ایران اور گلف ممالک کے درمیان پاکستان ثالثی کر سکتا ہے. اچھا سر، آپ نے ایک اور بڑی اہم بات کی کہ رجیم چینج اتنی آسانی سے ممکن نہیں، پولیٹیکل سسٹم اتنا گتھا ہوا ہے آپس میں. اس کو میں آگے جا کر کرتی ہوں ایکسپلور، مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بھٹی صاحب، اس وقت کیا دیکھ رہے ہیں؟ کوئی معاملات سنبھل سکتے ہیں یا کون ہے ایسا، کیا چیز ہو جو کردار ادا کر سکتی ہے معاملات کو ذرا ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنے میں؟ میڈم شیخ، مولانا محمد علی جوہر صاحب کا شعر ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اور یہ وقت نے ثابت کیا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہوتا ہے، اور یہ بھی وقت نے ثابت کیا کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. پہلی بات میڈم شیخ کہ نام کے مسلمان ملک یا نام کے مسلم ممالک کا برائے نام بھی اتحاد نہ ہو سکا، انا للہ و انا الیہ راجعون. اور نام کے اربوں مسلمان جو ہم سارے مسلمان خود کو کہلاتے ہیں، جن میں کتنوں میں وہ ہے سب کچھ جن کی بنا پر ایک مومن یا مسلمان بنتا ہے یا ہوتا ہے، تو نام کے اربوں مسلمان تمام تر وسائل کے باوجود بے بس، لاچار، انا للہ و انا الیہ راجعون. اور انا للہ و انا الیہ راجعون آیت اللہ خامنائی صاحب کی شہادت. خامنائی صاحب جیسے بہادر، وطن پرست، نہ ڈرنے والے، نہ جھکنے والے اور کھڑے رہنے والوں سے محبت یا عقیدت کے لیے شیعہ سنی ہونا یا مسلمان ہونا ضروری نہیں، بس صرف انسان ہونا ضروری ہے. اور میڈم شیخ وہ جو تمام بے گناہ مار دیے گئے ہیں اب تک، اور وہ جو تمام بے گناہ مارے جا رہے ہیں، اور وہ تمام جو بے گناہ مارے جائیں گے، اس پر انا للہ و انا الیہ راجعون ہی کہہ سکتے ہیں. اور امریکہ اسرائیل کی ننگی جہریت شرمناک، اور امریکہ اسرائیل کی وحشت و بربریت شرمناک. اب آپ کا سوال ہے میڈم شیخ کہ مشرق وسطیٰ میں جنگی ماحول کشیدگی میں کمی کیسے ممکن؟ ایک تو سیدھا سا آپشن ہے، سامنے کا آپشن ہے، اور وہ ہے یہ دنیا، یہ سو کالڈ مہذب دنیا. تو امریکہ اور ہم نوا تو حملہ آور ہیں. یورپ منافقت کی چادر اوڑے بیٹھا رہتا ہے، اور تب کینیڈا کے وزیر اعظم کی یا بھی تقریر، یا کینیڈا کے صدر کی تقریر، یا کسی یورپ کی، یہ تب خوبصورت تقریریں نکلتی ہیں جب اپنا مسئلہ ہو، جب گرین لینڈ کا مسئلہ ہو. جب ہمارا مسئلہ ہو، مارتے رہو جی، انسانیت ہوتی رہے، تباہ ہوتی رہے. برطانیہ نے کہہ دیا کہ بڑا تیر مارا ہے کہ ہم شامل نہیں ہیں، اڈے لے لو. اور فرانس جرمنی نے کہا کہ ہم ایران کے حملے روکنے کے لیے امریکہ کا ساتھ دیں گے. تو مطلب کہ یعنی ان کو امریکی اور اسرائیلی حملوں سے کوئی پرابلم نہیں ہے. عرب ممالک خود غصے میں ہیں،
اور الحمدللہ غصے میں نہ بھی ہوتے تو انہوں نے کیا کر لینا تھا، وہ اس غصے میں کہ ہم پر بھی حملے ہو رہے ہیں. تو اور چین اور روس الحمدللہ بیسٹ ہومیوپیتھک دوائیاں، نہ نفع نہ نقصان، اگر کھاتے جائیں اور عیاشی کرتے جائیں. میڈم شیخ اب سب سے بڑا سوال ہے 2-4 جملے کہ یہ کشیدگی ہے کیوں؟ چلو پہلی بار تو جو امریکہ اسرائیل نے ایران پر بمباری کی، بہانہ تھا کہ ہم نے ایران کی ایٹمی صلاحیت ختم کرنی ہے. اب ایران سے جنگ کیوں ہے، کس لیے ہے، اور یہ سال سے بہانوں سے جو ایران پر پابندیاں ہیں یہ کیوں ہیں؟ میڈم شیخ چلو وقتی طور پر آپ ایران کو ایک لمحے کے لیے سائیڈ پہ رکھیں. یمن اور لبنان کو بھلا کیوں کھنڈر بنا دیا گیا تھا؟ لیبیا کی بربادی کی وجہ، عراق کی اینٹ سے اینٹ بجانے کی وجہ، شام کی بربادی کی وجہ، کل کے دہشت گرد کو آج شام کا صدر بنانے کی وجہ، غزہ کو قبرستان میں بدلنے کی وجہ. میڈم شیخ یہ سارا کچھ ایک سکرپٹڈ ہے، منصوبہ بندی سے ہو رہا ہے. گریٹر اسرائیل کے نقشہ جو آیا یہ کوئی ایسے ہی آ گیا ہے غم و غصے میں یا کسی خوشی میں. کوئی معجزہ نہ ہو جائے، آخری بات میڈم شیخ، کوئی انہونی نہ ہو جائے، ورنہ یہ گریٹر اسرائیل کی راہ کے کانٹے چنے جا رہے ہیں. اور یہ بتاتا چلوں کہ ایران آخری ملک نہیں ہے. جیسے یمن لبنان کے بعد عراق، پھر لیبیا، پھر شام، اب ایران، یہ بات آگے بڑھے گی. ابھی ترکی کی باتیں ہو رہی ہیں، ابھی واحد اسلامی ملکوں کی ایٹمی قوت پاکستان کی باتیں ہو رہی ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جنگی ماحول، یہ کشیدگی تب ختم ہوگی جب گریٹر جو ایجنڈا ہے وہ پایا تکمیل کو پہنچے گا. اور یہ اس میں ابھی اور مرحلے بھی آنا باقی ہیں. تو یہ باقی ساری کہانیاں ہیں کہ صدر ٹرمپ کو پتہ نہیں کہ میں نے کرنا کیا ہے. صدر ٹرمپ کے پیچھے جو بیٹھے ہیں، یہ جو کروا رہے ہیں، ان کو پتہ ہے. مڈ ٹرم الیکشن یا امریکی دباؤ یا یہ معاملہ غزہ سے شروع ہے، یہ سب کہانیاں ہیں میڈم شیخ. یہ معاملہ جن کے ہاتھ میں ہے، جن کے ہاتھ میں اس دنیا کی معیشت ہے، لیکن سر وہ بڑی منصوبہ بندی سے آگے. آپ کی رائے اپنی جگہ، لیکن سر بالکل اس کا احترام، لیکن ایک ہائپوتھیسس یہ بھی پیش کیا جا رہا تھا کہ امریکی صدر نے ایک جوا کھیلا ہے مڈ ٹرم انتخابات سے متعلق، یہ اٹیک کر کے. اب اس جوئے میں نتائج ان کے حق میں آتے نہیں آتے، اس کے اوپر بہرحال بحث ہے. اس کو بریک کے بعد آ کے بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں. بٹ ایک اور چیز جس کے اوپر ابھی گفتگو نہیں ہوئی ہے، بریک کے بعد اس کو ہم ڈسکس کریں گے، معاشی پہلو. ہمیں پتہ ہے اپنا ہارمز یعنی ہارمز اسٹریٹ اس وقت بند ہے، وہاں سے گزر نہیں ہو سکتا. تیل کی قیمتیں بڑھیں گی، دنیا بھر کی مارکیٹس کے اوپر امپیکٹ ہوگا. اور یہ وہ زبان ہے جو ٹرمپ سمجھتے ہیں. کیا یہ قائل کر سکتا ہے، یہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہو سکتا ہے؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اس وقت ہم ڈیولپنگ سٹوری سب سے بڑی دنیا کی ایران اور امریکہ جنگ، اس کو ڈسکس کر رہے ہیں، تجزیہ تبصرہ اس کے اوپر کر رہے ہیں. بے نظیر، بریک پہ جانے سے پہلے بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کہ جی سی سی ممالک کوئی کردار نہیں ادا کر سکتے. انہوں نے تو جو علامتی ساتھ دینا تھا وہ بھی نہیں دیا. اس میں شامل کر لیجئے گا وہ اکنامک پہلو بھی جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اس وقت بہت سے اقدامات کیے ہیں، نہ صرف ابنائے ہارمز کے، بلکہ جو جی سی سی ممالک کے اوپر مختلف اہداف کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کا بھی کہا جا رہا ہے کہ بڑا امپیکٹ ہو رہا ہے اور بڑی وہاں سے ریزسٹنس آ رہی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنا پریشر بن سکتا ہے، یا بھٹی صاحب والی بات کوئی فیکٹر نہیں ہے، جی سی سی ممالک کا کچھ نہیں کر سکتے وہ؟ علینا، آئیڈیلسٹکلی اسپیکنگ میرے خیال سے بن سکتا ہے. جیسے میں نے کہا، میں آپٹمسٹک ہوں اس معاملے پہ. لیکن دیکھیں، جو گلف ممالک ہیں ان کا برانڈ کیا تھا؟ ان کا برانڈ یہ تھا کہ آپ اپنی انویسٹمنٹ لائیں ہمارے ملک میں، یہ ایک سیف سیکیور ملک ہے، یہاں پہ آپ کی انویسٹمنٹ کو کچھ نہیں ہوگا. ابھی اس وقت ان کا جو برانڈ ہے وہ خراب ہو رہا ہے. میں دیکھ رہی تھی بہت سے جو فارینرز ہیں، خاص طور پہ دبئی میں، وہ ویڈیوز لگا رہے تھے اور وہ بڑے حیران تھے کہ یہ دبئی میں ہو رہا ہے کہ ہم گھروں میں بند ہیں اور یہاں پہ میزائل کی باہر آوازیں آ رہی ہیں، یہ تو غازہ میں ہوتا ہے، یہ تو لیبنان میں ہوتا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ فار دی ایئرز ٹو کم ان کی معیشت کو جو ہے افیکٹ کریں گی. پھر جیسے آپ نے کہا، تیل کی بھی اس وقت جو ہے کہا جا رہا ہے کہ قیمتیں بڑھیں گی. اس کا ڈائریکٹ افیکٹ گلف ممالک، دوسرے ممالک اور امریکہ پہ بھی ہوگا. وہاں پہ بھی مہنگائی جو ہے وہ بڑھے گی. تو ابھی دیکھنا ہوگا. پر میرے خیال سے اس وقت جو یہ پہلے بھی میں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت جو سب سے اچھی پوزیشن میں ہے اور جو اس وقت سب سے زیادہ زور
सकते हैं, दबाव डाल सकते हैं अमेरिका पे, वो गल्फ ममालिक ही हैं। जैसे वैसे भी हमने देखा है डोनाल्ड ट्रंप बड़े इम्प्रेस भी हैं, उनको लगता है यहाँ पे बड़े इनके पास पैसे भी हैं, उनकी बड़ी तारीफें भी करते हैं, और उस वक्त उनको उनकी ज़रूरत भी है गल्फ ममालिक की, गाजा में ख़ास तौर पे। भट्टी साहब? नहीं मैडम शेख, इसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि गल्फ़ और ये जो कुछ लोग जिन्होंने पहले साल से की और कुछ चंद दिन रोका, वो अब खुद विक्टिम हैं इसके। और ट्रंप साहब को कोई गर्ज नहीं है पैसे लेफ़्ट हाथ से लेने से या राइट हैंड से लेने से। उनको पैसे भी मिलेंगे, डॉलर भी मिलेंगे, उनको तेल भी मिलेगा, और वो जिस तरफ से भी आएंगे उनको मिलेगा। कौन है जो उनके सामने इनकार कर सकता है? और अब सूरत हाल जो आयतुल्लाह साहब की शहादत के बाद सूरत हाल इससे निकल गई है कि किसका ब्रांड ख़राब हो रहा है या किसका ब्रांड नहीं ख़राब हो रहा, या क्या नहीं हो रहा या क्या हो रहा है। और अब ये ना सिर्फ ट्रंप साहब बल्कि जो नेतन्याहू साहब है, उनकी अपनी अंदरूनी सियासत और बैरूनी ये सारी जो है, ये सब कुछ दाव पे लगा हुआ है। तो ये ऑल आउट जाएंगे और अभी बड़ा लंबा जाएगा ये काम। सुहेल वड़ैच साहब, आप क्या समझते हैं कि क्या रहबर आला की शहादत के बाद गेम ईरान के हाथ से निकल गई है और अब ईरान के पास कुछ बचा है, या अभी भी कोई हाथ में पत्ते हैं ईरान के जिसको इस्तेमाल कर सकता है? नहीं, ईरान के पास मिसाइल जो है उनका काफ़ी बड़ा स्टॉक है, और काफ़ी दूर मार तक ये मिसाइल जो है इनकी रेंज है। और लेकिन इसके अलावा मेरा ये ख्याल है कि ये दुरुस्त है कि अमेरिका के पास कोई अल्टरनेट अरेंजमेंट नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ जो ईरान है उसको जो नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है, जब सारी लीडरशिप जो है वो मंजर से हट जाए तो जाहिर है उसकी रिप्लेसमेंट नहीं होती। और दूसरा ये उसकी ट्रंप की बात को भी इतना अहमकाना ना लिया जाए कि वो इस बात का इंतज़ार करेंगे कि अगली लीडरशिप क्या होगी। उन्हें अगर उन्हें एक एक बंदे के घर का पता है और उनके महफूज ठिकानों का पता है, तो उन्होंने लाजमन हर एक बंदे पर भी तहकीक की हुई है कि कौन सा बंदा उन्हें सूट करता है। वगरना वही हाल होगा जिस तरह से गजा में होता रहा कि वो जो भी नई लीडरशिप अगर हार्ड लाइन आएगी तो मेरा ख्याल है कि अमेरिकन फिर कोशिश करेंगे कि उसको हिट किया जाए। और अगर वो समझते हैं कि कोई ऐसी डॉव्स आई हैं या फाख्ताएं आई हैं जिनसे मुज़ाकरात हो सकते हैं और वो पहले से नरम लाइन पर तैयार है, तो तभी ये मामला जाकर ठंडा होगा। क्योंकि जो पहले की इससे मुज़ाकरात थे वो उसमें ईरान का रवैया ज़्यादा हार्ड लाइन था और अमेरिका मुज़ाकरात के लिए शुरू में तैयार था, लेकिन वो उसके अंदर ज़ीरो टॉलरेंस थी न्यूक्लियर इशू पर। लेकिन ईरान का ख्याल ये था कि ये न्यूक्लियर तो एक बहाना है, असल में तो रजीम चेंज है। न्यूक्लियर का बहाना करके रजीम चेंज जो है वो करना चाहते हैं, और बिल आखिर अब लग रहा है कि रजीम चेंज की तरफ तो वो बढ़ रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि 50 साल से एक सिस्टम वेल एंट्रेंच्ड है, इकोनॉमिक सैंक्शंस के बावजूद, सारी दुनिया से आइसोलेट होने के बावजूद, और आपके पास उसका ना कोई मुतबादल पॉलिटिकल पार्टी है, ना कोई मुतबादल रिलीजियस पार्टी है, ना कोई मुतबादल सोशल माज है। तो आप एकदम वो कैसे खड़ा करेंगे? ये अमेरिका के लिए या इस सिस्टम को गिराने वालों के लिए इतना बड़ा चैलेंज है जो सर होते हुए नजर नहीं आता। सुहेल वड़ैच साहब, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि अभी अमेरिका की एंड गेम फिलहाल इस कॉन्फ्लिक्ट में नज़र नहीं आ रही, और अगर उसका हदफ, जैसे ट्रंप ने खुद भी ऐलान कर दिया अब तो कि इस्लामी रिजीम को हटाना है, तो इस्लामी सेटअप को हटाने के लिए उसको दोबारा कुछ करना पड़ेगा? मुझे लगता है कि यस, ये तो बात ठीक है आपकी, लेकिन मुझे लगता है कि अगर देखें ना, लीबिया को देखें, शाम को देखें, इराक को देखें, और ये जो पिछली एग्जांपल्स हैं, अगर उनसे कोई सबक हासिल किया जा सकता है तो वो यही है कि वहाँ पे सब जगह पे सेंट्रल गवर्नमेंट्स वीक हो गई, सब जगह पे जो फौज है उसकी ताकत खत्म हो गई, सब जगह की मुल्कों की इकोनॉमी खत्म हो गई, सब जगह पे इंतशार आ गया, सब जगह पर जो है किसी को किसी से खतरा नहीं, हर मुल्क को अपने आप से ही खतरा
पैदा हो गया है। तो ये डिस्टेबलाइजेशन की तरफ जो ईरान में एक मुनज़्ज़म हुकूमत तो थी, चाहे उससे किसी को इख्तलाफ था या इत्तफाक, लेकिन अब मेरा ख्याल है कि मुनज़्ज़म हुकूमत को ख़त्म करके यहाँ भी वही सूरत हाल होगी जो लीबिया में, इराक में या दूसरे मुल्कों में। ये शायद उनका आइडियल होगा। अगर वो कोई अल्टरनेट लीडर नहीं ला सकते तो कम से कम वो जो इस वक्त आर्डर है उसको डिसऑर्डर जरूर कर देंगे। सलीम साफ़ी साहब, अब नेक्स्ट इन लाइन रहबर आला के बाद कौन कौन शख्सियात हैं, उनसे मुतल्लिक क्या तासुर लिया जाता है, और क्या आप भी यही समझते हैं कि अमेरिका इस चीज़ का वेट कर रहा है कि देखे कि कौन सी शख्सियात है कौन सी नहीं? ये एक तो जो असल फोरम है वो तो उनका मजलिस खबरगान है जिसने फिर नए रहबर का इंतखाब करना है, लेकिन वो तो पता नहीं कब करते हैं। लेकिन उनके आइन की रूह से जो वक्ती तौर पर है वो प्रेसिडेंट जो है इस वक्त, और जो एक फ़कीह और एक जो है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, इन तीनों की मुश्तरका एक कमेटी है जो कि इस वक्त ईरान की सुप्रीम बॉडी समझी जाती है। और जब तक कि नए रहबर का इंतखाब नहीं होता तो यही लोग जो है वो क़यादत करेंगे और रहनुमाई करेंगे अपनी हुकूमत की। लेकिन हुकूमत में जिस तरह सुहेल वड़ाई साहब ने जिसकी तरफ इशारा किया कि ये दूसरी, क्योंकि जो जून में जो कार्रवाई हुई थी उसमें भी बड़ी तादाद में ईरानी लीडरशिप को निशाना बनाया गया था, और ये वाली जो कार्रवाई हुई है इसमें वजीर दिफा भी उसी दिन उनके साथ शहीद किए गए, इसी तरह फौज के सरबराह को भी शहीद किया गया। तो उनकी तरफ से निशाना ज़्यादातर अफराद बनते हैं। जो ईरान की तरफ से अभी तक हमें नज़र आ रहा है तो वो ज़्यादातर मिडल ईस्ट के और गल्फ़ के ममालिक को निशाना बना रहे हैं। लेकिन जो अमेरिका और उनकी तरफ से हैं, इज़राइल की तरफ से हैं, तो वो ज़्यादातर ईरानी शख्सियात को निशाना बनाते हैं। सर, ईरान में सबसे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट कौन समझा जा रहा है क़यादत के लिए अब? ये तो अब वैसे तो जो उन्होंने वसीयत की थी ख़ामेनी साहब ने, जो 4 अफराद उन्होंने उनकी तरफ पहले से इशारा किया था, तो उसमें भी एक जो थे वो इससे पहले वफात पा गए हैं, एक उनके साहबजादे हैं। तो मेरे ख्याल में जो उनके साहबजादे हैं वो सबसे ज़्यादा शायद मजबूत कैंडिडेट समझे जाते हैं। और आपको लगता है कि इसके ऊपर अमेरिका रुक जाएगा या उसके लिए कोई इंटरनली भी फेस सेविंग होगी? क्योंकि ट्रंप ने तो कहा है ना कि वो रजीम चेंज जब तक नहीं होगा हमारा हदफ वो है, हम पीछे नहीं हटेंगे। नहीं, एक तो ये है कि अमेरिका का और खुसूसन ट्रंप का, उनके कल का कोई पता नहीं चलता। वो आज एक एक्सट्रीम पे होते हैं, कल दूसरे एक्सट्रीम पे होते हैं। अभी आप देख लें कि ये उनके साथ मुज़ाकरात कर रहे थे और साथ ये भी खुशखबरियाँ सुनाते थे कि मुज़ाकरात में हम नतीजे के करीब पहुंच गए हैं और कामयाबी के करीब पहुंच रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ हमने देखा कि एक तरफ वो मुज़ाकरात का सिलसिला भी मुनक़ते नहीं हुआ था कि अचानक उन्होंने ईरान पे हमला कर दिया। तो इसी तरह उनसे आप किसी भी इक़दाम की किसी भी वक्त तवक्को कर सकते हैं। ट्रंप वो कुछ भी कर सकता है। जो इससे पहले बात हो रही थी एक अंदरूनी दबाव, बहरहाल वो डेवलप हो रहा है। और अभी भी जो सर्वे आया है उसमें ये है कि 47% लोगों ने जंग की मुखालफत की है और सिर्फ 27% गालिबन उन्होंने जंग की हिमायत में वोट दिया है। तो खुद अमेरिका के अंदर भी वो लोगों की अक्सरियत वो शायद इस जंग के हामी नहीं है। भट्टी साहब काफ़ी देर से कुछ कहना चाह रहे हैं? मैडम शेख, 2 बातें। पहली बात तो ये है कि डेफिनेटली अभी जैसे 3 रुकनी कौंसल चला रही है इनकी सुप्रीम कौंसल, और उसकी एक जो कल तेहरान में मेरी बात हो रही थी वहाँ उनके वो वजारत ख़ारजा के आदमी से, और तो वो भी यही कह रहे थे कि इसकी सबसे इम्पॉर्टेंट बड़ी वजह ये है कि हमें पता है कि जो भी हम आगे बनाएंगे या जो भी अभी रहबर है या सुप्रीम लीडर, उस पे अमेरिका हिट करेगा।
اور اسی طرح آگے قیادت، ان کا فوکس ہماری قیادت ہے، ہماری ملٹری ہے اور ہمارا میزائل سسٹم ہے. اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو 200 میزائل اور 400 ڈرونز روزانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہ سرپرائز دیں گے ہم کہ ہمارے پاس کتنے میزائل ہیں اور کیا نہیں ہیں. دوسرا جو آپ نے کہا کہ گلف والا ایک جملہ رہ گیا تھا، وہ یہ تھا کہ گلف اس وقت غیر متعلقہ ہو کے رہ گئے ہیں، وہ ایک فریق بن گئے ہیں، اور بدقسمتی ہے کہ اس وقت فریق بن گئے ہیں. ان کا اب یہ معاملہ ان سے آگے نکل گیا. تیسرا پھر بار بار جو ابھی سروے کی بات ہو رہی تھی کہ امریکی نہیں چاہتے، ذرا تھوڑا سا پیچھے جائیں اور وینزویلا کے صدر کو جب اٹھا کے انہوں نے ٹرمپ صاحب نے جیل میں پہنچایا تھا تو امریکی کیا کہہ رہے تھے؟ سارے امریکی اس سے زیادہ اکثریت میں کہہ رہے تھے کہ یہ غلط ہے. تو جو گریٹر ایجنڈا ہے اور جس پہ کام ہو رہا ہے، اس میں یہ سروے، اس میں یہ اندرونی سیاست، اس میں یہ چھوٹے چھوٹے دباؤ یہ میٹر نہیں کرتے. کہیں نہ کہیں سے یہ لمبی کریں گے جنگ، پوری قیادت کو کریں گے، لیکن ایران کی ایک خوش نصیبی ہے کہ ان کی قیادت کی لیڈرشپ کی لیئرز ہیں، ایک کے بعد آخری دوسری لیئر تیسری لیئر. نہ کوئی بادشاہت ہے کہ 2-4 بندے مار دیے، مادورو کو اٹھا لیا یا فلاں کو تو وہ ختم ہو جائے گا، اور نہ ایسا ہے کہ ایک وزیر اعظم ایک صدر ہے. ان کی لیئرز ہیں، بالکل سسٹم علیحدہ ہے. ریبر کا اپنا سسٹم ہے، صدر کا اپنا سسٹم ہے، مجلس خبرگان کا اپنا سسٹم ہے جو 88 لوگ ہیں. اس کے علاوہ اور لوگ ہیں جو سارے یہ ان کی ہے کہ وہ بالکل ان کا، اور 4 لیئرز وہ کل مجھے بتا رہے تھے کہ اگر ہماری 4 لیئرز کی قیادت بھی شہید ہو جاتی ہے تو 5ویں لیئر کام کرے گی. لیکن وہ ڈیفینیٹلی وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ظاہر ہے فضائیہ ہمارے پاس وہ والی نہیں ہے، ہمارے پاس اس طرح کا جدید. اچھا جلدی سے اس کو بے نظیر کا کوئی کامنٹ لے لیتے ہیں، اسی کے اندر ڈھیر سارے سوالات بے نظیر آپ سے جاننا چاہیں گے. یا 2-3 ایشوز. ایک تو جو کمپیریزن ہو رہا ہے لیبیا، شام، افغانستان کا ایران کے ساتھ، کیا آپ کے خیال میں موجودہ صورتحال میں، خاص کر جب امریکہ اس سب چیزوں سے بھگت کر آ چکا ہے اور کہہ چکا ہے یہ ٹرمپ کی ایڈمن بھی کہ ہماری غلطیاں تھیں، وہ پھر بھی ایران میں اتر جانا، کیا آپ کو لگتا ہے اتنی لمبی چلے گی یہ جنگ جس طرح سے کمپیریزن کیا جا رہا ہے ان کانفلکٹس کا ایران کانفلکٹ سے؟ دوسرا بھٹی صاحب پھر بھی دوبارہ اس چیز کے اوپر کہتے ہیں کہ امریکہ کے اندر کا پریشر بھی نہیں کام کرے گا. اس کے اوپر بھی اگر آپ کنکلوڈنگ ریمارکس. علینا، کہنا مشکل ہے کہ امریکہ میں جو اندر پریشر ہے وہ کس حد تک. اس وقت تو ساری انڈیکیشن یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جا رہی ہیں چیزیں. ابھی جب اور لاشیں آئیں گی، جیسے ڈونلڈ ٹرمپ خود کہتے ہیں، اور کیجولٹیز ہوں گی، اور ہمیں پتہ ہے کہ ٹرمپ کا جو ووٹر بیس ہے وہ بوٹس آن گراؤنڈ کے تو بہت سخت خلاف ہے. ان کو کچھ وینزویلا جیسا آپریشن چاہیے تھا، بس جلدی سے جائیں، ایک اسٹرائک کریں اور نکل آئیں. تو لگتا ہے کہ اس وقت تو مڈ ٹرم الیکشن میں ٹرمپ کو نقصان ہوگا. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ امریکہ میں جو صدر ہے، اکثر ان کا ایک ٹرینڈ رہا ہے، جب وہاں پہ کوئی سکینڈل ہوتا ہے بہت بڑا تو وہ جنگ پہ چلے جاتے ہیں. اس سے ان کی پاپولیرٹی کو بڑا فرق پڑتا ہے. جیسے بل کلنٹن کا مونیکا لیوینسکی کا کیس تھا، وہ عراق چلے گئے. ابھی ایپسٹین کا کیس ہے. جہاں تک پاور ویکیوم کی بات ہے ایران میں، دیکھیں میں ایران ایکسپرٹ تو نہیں ہوں، لیکن جو ایران کے ایکسپرٹ ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ وہاں پہ IRGC جو ہے وہ کنگ میکرز ہیں. تو جو بھی اب آئے گا ایران میں ان کو IRGC کا سپورٹ حاصل ہوگا. IRGC جو ہے ایران میں جو ریولوشنری گارڈز ہیں وہ بڑے ہارڈ لائنرز ہیں اور بہت ہی اینٹی US ہے. تو اس قسم کا اس وقت کوئی پاور ویکیوم نظر نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اب سوچیں ایک ایسا ملک جس میں کوئی 30-40 ان کے جو ہے ٹاپ کے جو لیڈرشپ ہے ان کو ختم کر دیا گیا، لیکن وہ پھر بھی سکسیسرز ایک کے بعد ایک جو ہے وہ نامزد کر دیتے ہیں اور ابھی بھی وہ سروائیو کر رہے ہیں. یہ بڑا مشکل ہوتا ہے بہت سے ممالک کے لیے. آپ سوچیں اگر امریکہ میں جا کے ان کے کوئی صدر کو مار دے تو وہاں پہ کس قسم کی سچویشن بنے. تو میرے خیال سے کوئی نہ کوئی اس وقت تو یہی لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ہے سسٹم ان پلیس، لیکن یہ کتنا لمبا چلتا ہے یہ بھی پتہ نہیں ہے. ایران اس وقت بہت کمزور ہے اینڈ پروبیبلی اپنے ویکسٹ پوائنٹ پہ ہے، تو کتنی دیر وہ سسٹین کر سکتا ہے یہ کہنا مشکل ہے. تو جو لمبائی کا کمپیریزن کیا جا رہا ہے افغانستان، لیبیا، شام وغیرہ سے، کیا آپ کو لگتا ہے اس پوائنٹ آف ٹائم پہ، آئی نو بڑا مشکل ہے اس وقت کچھ بھی پریڈکٹ کرنا، بٹ مماثلت کچھ نظر آتی ہے یا نہیں؟
अलीना, इस वक्त क्योंकि पावर सेंटर्स बहुत ज़्यादा है ईरान में, लेकिन मेरे ख्याल से जब एक्सटर्नल एग्रेशन की बात आती है तो इस वक्त तो यही लग रहा है कि वो सब यूनाइटेड है। मुझे पता है वहाँ से बड़ी वीडियोस आ रही हैं कि ईरान में कुछ लोग जो हैं वो जश्न भी मना रहे सेलिब्रेट हैं, कर रहे हैं। हमारे तेहरान पास में भी हमने बड़ा देखा पटाखे सेलिब्रेट कर आतिशबाजी रहे हैं। लेकिन जो एक्सपेक्टेशन थी कि लोग निकलेंगे और वो हुकूमत गिरा देंगे, वो इस वक्त तक नहीं हुआ। तो जैसे मैंने कहा अभी तक मुश्किल है, लेकिन अभी ऐसी कोई इंडिकेशंस नहीं है कि हुकूमत को, ये जो उनकी रिजीम है वहाँ पे, उनको कोई खतरा है। ठीक है जी, विद दैट हम प्रोग्राम क्लोज करेंगे, क्योंकि एक डेवलपिंग से सब इतनी तेज़ी से हालात बदल रहे हैं, ऑन ग्राउंड इतना कुछ हो रहा है कि हर मिनट के साथ सिचुएशन बदल रही है, और ऑफ कोर्स उसके ऊपर तज्जिया तबसरा करना या कुछ स्पेकुलेट करना मुश्किल होता ही है। बट हमारे तज्जियाकारों की थोड़ी सी राय बटी हुई है कि ये जो कशीदगी है इसमें कमी किस तरह से होगी। भट्टी साहब तो समझते हैं कि जब तक अमेरिका अपने अहदाफ हासिल नहीं कर लेता रुकेगा नहीं, कशीदगी में कमी किसी तरह मुमकिन नहीं है। लेकिन बाकी तज्जियाकार समझते हैं शायद कोई रास्ता दरमियान में हो, मुख्तलिफ ऑप्शंस के ऊपर गौर किया गया। अपनी राय का इजहार कीजिएगा सोशल मीडिया के ऊपर। हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।